السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ تحفہ یا علی علیہ السلام مدد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی فاطمۃ و ابیہا و بعلیہا و بنیہا وسر المستودع فیہا بعدد ما احاط بہ علمک وما احصاہ کتابک۔ اللہم عجل ولیک الفرج۔ کربلائے معلیٰ بین الحرمین 3 رجب الحزن، جناب حضرت امام علی النقی الہادی علیہ السلام کی شہادت کا دن۔ آئیے کربلائے معلیٰ کی طرف رخ کر لیجئے۔ مولا کو ان کے فرزند کا پرسہ دینے کی خاطر کربلائے معلیٰ کی طرف رخ کر لیجئے۔ سینے پر ہاتھ رکھ لیجئے، دلوں کی دھڑکنوں کو فدائے تراب ابن ابو تراب علیہ السلام کرنے کی نیت سے آئیے مولا کی بارگاہ میں سلام عرض عقیدت اجر رسالت کے طور پر پیش کرتے ہیں۔ السلام علیکہ یا ابا عبداللہ، السلام علیکہ یا ابن رسول اللہ، السلام علیکہ یا ابن امیر المؤمنین و ابن سید الوصیین علی ابن ابی طالب، السلام علیکہ یا ابن فاطمۃ الزہراء سیدات نساء العالمین، وعلی الارواح التي حلت بفنائک، علیک منی سلام اللہ ابدا ما بقیت وبقی اللیل والنہار ولا جعلہ اللہ آخر العہد منی لزیارتکم۔ السلام علی الحسین وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين، يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ السلام علیکہ یا مولائی یا ابا الفضل العباس، یا ابن امیر المؤمنین وابن قاتل المشرکین، المطیع للہ ولرسولہ ولامیر المؤمنین والحسن والحسین۔ السلام علیکہ یا قطیع الکفین، السلام علیکہ یا حجاب زینب،
अस्सलामु अलैका या कमर बनी हाशिम, अस्सलामु अलैका या बाबल हवाइज, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। करबलाए मौला की पाक धरती में आप सबकी खिदमत आलिया में मरहबा अर्ज़ करता हूँ। जिस तरीके से आप जानते हैं कि आज 3 रजबुल हुस्न 1443 हिजरी है। इमाम अली अल नकी अल हादी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत का दिन गुज़र चुका, शब लग चुकी है। 5 फरवरी 2022 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 779 आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं और अहले बैत अलैहिस्सलाम की बारगाह में हदिया कर रहे हैं। हफ्ते का दिन है और आज हम हमारे साथ जो मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे, मनक़बत खां क़ारी अब्बास रिज़ा साहब मंडी बहावलदीन पंजाब पाकिस्तान से, और शायर अहले नोहा खां व सलाम गुजार सैयद सादिक हुसैन नकवी साहब इस्लामाबाद पाकिस्तान से, और शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम सैयद साकिब रिज़ा जाफ़री साहब जो कि शायराना लक़ब रखते हैं साकिब रिज़ा साकिब साहब कराची पाकिस्तान से हमारे साथ शरीक महफिल रहेंगे। और शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम व सोज़ो मनक़बत खां मोहसिन शौकत अली टोरंटो कनाडा से आज हमारे साथ मेहमान थे। पासुख गो ना रहे, उम्मीद करते हैं अल्लाह ताला उन्हें सेहत और तंदुरुस्ती दे ताकि वो नेक्स्ट प्रोग्राम्स में शरीक हो सकें। सदा आबाद रहें। आज का दिन यकीनन हुज़्न का दिन था और मासूम अलैहिस्सलाम की बारगाह में तस्लीयत और ताज़ियत पेश करने का दिन है। इमाम अली नकी हादी अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन है और मौला इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम को कुएं में कैद रखा गया जो कि 20 साल का अरसा रहता है। मौला की उम्र 44 साल ज़ाहिरी तौर पर रही और मासूम अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन है। बाकी बात चलती रहेगी इंशाअल्लाह। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं शायर अहले बैत अलैहिस्सलाम सैयद साकिब रिज़ा जाफ़री साहब, जिनका इसमें शायराना है साकिब रिज़ा साकिब साहब कराची पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। करबलाए मौला बैनुल हरमैन में आपकी आवाज़ गूंज रही है। यौम शहादत है इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम का। आपकी खिदमत में भी ताज़ियत पेश करता हूँ और हुज्जत खुदा की बारगाह में आपकी आवाज़ गूंज रही है और बैनुल हरमैन में इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और मौला अब्बास अलैहिस्सलाम की बारगाह में यकीनन यौम तस्लियत व ताज़ियत है। चाहूँगा ज़िक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम से मोमिनीन के क़ुलूब को मुनव्वर फरमाइए और बारगाह अहले बैत अलैहिस्सलाम में हदिया ज़िक्र पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह फरमाइएगा। और कि आप मुस्तफ़ी को इस काबिल गरदाना और खुशकिस्मती ये भी है कि आज यौम बिस्मिल्लाह करने की कुछ अर्ज करने की इंशाअल्लाह सआदत हासिल कर रहा हूँ। सरकार इमाम अली नकी अमल को बारगाह में कबूल फरमाए और ज़ाहिर है कि जिस सरजमीन पे हम मौजूद हैं वो सरजमीन बारगाह सरकार की सरजमीन है। चंद अशार हैं, ये गम के अशार हैं, मसाइल के अशार हैं। नहीं है कम कोई सदमा गमे इमाम नकी। अल्लाहु अकबर। में रहता है जिंदा हमें इमाम नकी। नहीं है कम कोई सदमा गमे रहेगा बाकी जहां में खुदा का वादा रहेगा बाकी जहां खुदा का
نہیں ہے کم کوئی صدمہ غم امام نقی. اللہ اکبر. عرض کیا کہ غم و علم کا ہے قصہ غم امام نقی. اللہ غم و علم کا ہے قصہ غم امام نقی. ہے جز یہ کرب و بلا کا غم امام نقی. اللہ غم امام نقی ہے جز یہ کرب و بلا کا غم. ہمیشہ زہرا کو دیال پرسا ہے سافر. ہمیشہ زہرا کو نہیں الگ غم زہرا غم امام نقی. نہیں الگ غم زہرا غم امام نقی. امام نقی اپنی بارگاہ میں معمولی سے حدیث قبول مانتے فرمائے. الہی آمین. مناسبت سے چند اشعار اور سرکار سید شوقت کی بارگاہ میں پیش کر سکوں. بسم اللہ. اور علیہ السلام کے آخر دن واحد مرجب یہ سکھائے. الہی آمین. ساری سفر وہ شہ کا مدینے سے کربلا کے لیے. اللہ. سفر وہ شہ کا مدینے سے کربلا کے لیے. سفر وہ شہ کا مدینے سے کربلا کے لیے. فقط خدا کے لیے تھا فقط خدا کے لیے. اور حسین گھر سے کی نکلے ہر صلاحوں کے حسین نکلے گھر سے امور شریعتی فقط بقا کے لیے. ہاں فقط بقا کے لیے. حسین نکلے تھے گھر سے امور شریعتی فقط بقا کے لیے. ہاں فقط بقا کے لیے. اور نہیں تھے حکومت حسین کا خدا کے تمام سلام لے لو اے اماں سلام لے لو اے اماں. حسین نے کہا آپ کے لحد پہ آیا ہوں اماں تیری دعا کے لیے. تیری دعا کے لیے. اور نہ تھا گوارا مجھے چھوڑنا لحد تیری. نہ تھا گوارا مجھے چھوڑنا لحد تیری. نہ تھا گوارا مجھے چھوڑنا لحد تیری. چلا یہ لال تیرا دین. صدا باد رہیں. صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے ہیں شاید نیٹ میں کوئی پرابلم چل رہی ہے آواز مفہوم نہیں ہے بھائی کی. انشاءاللہ جیسے ہی دوبارہ سیٹ اپ بن جاتا ہے وقت ہوا تو انشاءاللہ دوبارہ وصل کر لیا جائے گا. خداوند متعالی آپ کی سایہ جمیلہ کو اپنی جناب میں مقبول فرمائے. ہمارے بہت ہی مخلص مہربان قدردان شاعر اہل بیت علیہ السلام میں ہمیشہ محبت کے ساتھ شرکت فرماتے ہیں اور بہت خلوص کے ساتھ مولا کی بارگاہ کے اندر آپ ہدیہ ذکر پیش فرماتے ہیں. آپ کے لیے ڈھیر ساری دعائیں ہیں. اہل بیت علیہ السلام آپ کے خلوص کو اپنی جناب میں مقبول فرمائیں. سدا آباد رہیں. سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. نیکسٹ ٹائم بھی آپ کی خدمت میں ہوں. جب جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر ذکر اہل بیت علیہ السلام میں شرکت فرماتے رہیں گے اور اس مقدس محفل کو منور تر فرماتے رہیں گے. آپ کے لیے ڈھیر ساری دعائیں ہیں اور سدا آباد رہے آپ کا گھرانہ. سدا آباد رہیں آپ کی نسلیں ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے. یہ تھے ہمارے ساتھ شاعر اہل بیت علیہ السلام سید ثاقب رضا جعفری صاحب جو کہ مشہور ہیں ثاقب رضا ثاقب صاحب کے نام سے. کراچی پاکستان سے تعلق ہے. سدا آباد رہیں. سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. امام علی النقی الہادی علیہ السلام ہمارے 10ویں امام ہیں اور امام وہ امام ہیں جن کی آمد 212 ہجری میں ہوئی ہے اور جن کی شہادت 254 ہجری میں ہوئی ہے.
212 हिजरी के अंदर आमद मदीना मुनव्वरा में हुई है और शहादत मासूम अलैहिस्सलाम की 254 हिजरी में सामर्रा में हुई है। और मासूम अलैहिस्सलाम को दफन उनके घर में ही किया गया है। ये वो वाहिद इमाम है, वाहिद इमाम नहीं बल्कि उन इमामों में से हैं जिन्हें उनके घर में ही दफन किया गया है। मासूम इमाम अली अल नकी अल हादी अलैहिस्सलाम, मासूम अलैहिस्सलाम को, और हाँ ये कहा जा सकता है ये वो वाहिद इमाम है जिन्हें कुएं के अंदर कैद किया गया है ताकि उन्हें ठंड से अजियत पहुंचाई जा सके। इसलिए मोतज़ बिल्लाह ने, जो कि अब्बासी ख़ानदान का एक फरमा रवा था, उसने मासूम अलैहिस्सलाम को जहर के ज़रिए से शहीद किया और मासूम अलैहिस्सलाम को कुएं के अंदर कैद रखा था। आज भी जो ज़ायरीन जाते हैं सामर्रा, वहाँ पर मुतवक्किल अब्बासी के महल के साथ ही वो कैद खाना मौजूद है जहाँ पर इमाम अली नकी अल हादी अलैहिस्सलाम का कैद खाना मौजूद है, जहाँ पर पानी पिलाया जाता था जानवरों को। उस अस्तबल के अंदर मासूम अलैहिस्सलाम का कैद खाना है और उस कैद खाने में भी एक गहरा कुआं खोदकर जहाँ पर इर्द गिर्द सेम हर वक्त रहता था, मासूम अलैहिस्सलाम को कैद में रखा गया। आप जानते हैं मदीने की हवा मरतूब ज़रूर है लेकिन इतनी मरतूब नहीं है, लिहाजा एक कैफियत जो बदले तो ज़ाहिरी तौर पर गो के मासूमीन अलैहिमुस्सलाम हर चीज़ पर दस्तरस व इख्तियार रखते हैं, लेकिन एक इंसान जिस ख़ास माहौल और जिस ख़ास हवा व फ़ज़ा का आदी होता है, उससे हवा तब्दील हो जाए, थोड़ी कैफियत तब्दील हो तो इंसान के लिए अज़ियत का सबब होता है। और जब हदफ ही अज़ियत देना हो और ऐसी हवा बनाई जाए कि जो कि बदन के लिए मुज़िर भी हो तो यकीनन और ज़्यादा तकलीफ़ होती है। इसी वजह से मासूम अलैहिस्सलाम को ऐसे कैद खाना में कैद रखा गया जिसकी हवा मरतूब रखी गई। और कैद खाना एक तो तारीकी के अंदर और दूसरा ऐसी ठंडी जगह जहाँ पर गर्मी और सर्दी के अंदर सख्त सर्दी रहा करती थी ताकि मासूम अलैहिस्सलाम को जिस्मानी और जहनी तकलीफ़ पहुँचाई जा सके। इमाम अली नकी अल हादी अलैहिस्सलाम को ऐसे कैद खाना में कैद रखा गया। हमारे मासूमीन अलैहिमुस्सलाम को गो के दुनिया ने सकून ही कहाँ लगने दिया, लेकिन इमाम अली नकी अल हादी अलैहिस्सलाम की शहादत और इमाम अली नकी अल हादी अलैहिस्सलाम के लिए जो जुल्म रवा रखा गया वो चंदान मुख्तलिफ था जो और मासूमीन अलैहिमुस्सलाम से रखा गया। इसी मुनासबत से आज जी चाहता है मासूम अलैहिस्सलाम की एक मुख्तसर सी ज़ियारत भी पढ़ी जाए। अस्सलामु अलैका या वली अल्लाह, अस्सलामु अलैका या हुज्जत अल्लाह, अस्सलामु अलैका या नूर अल्लाह फ़ी ज़ुलुमातिल अर्द, अस्सलामु अलैका सलावातुल्लाहि अलैका व अला आले बैतिका तय्यबीन अत्ताहिरीन बेबी अंता व उम्मी लक़द अबत्तल्लाह मुख़लिसा व जाहत्ता फ़िल्लाहि हक़्क़ जिहादे हत्ता अताकल यक़ीन फ़लअनल्लाहु आदाअका मिनल जिन्न वल इंसि अजमईन व अना अब्रअु इलल्लाहि व इलैका मिनहुम या मौलाया या अबा इब्राहीम अस्सलामु अलैका या अबा जाफ़र, अस्सलामु अलैका या अबल हसन अली इब्न मुहम्मद, अना मौलन लक मुअमिनुन बिसिर्रिक व जहरिकुम मुतज़य्यिफ़ुन बिक फ़ी यौमिकुम हाज़ा व हुवा यौमुल अर्बआ व मुस्तजीरुन बिक फ़अज़ीफ़ूनी व अजीरूनी बिआल बैतिकुम अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन लानल्लाहु आदाकुम मिनल अव्वलीन वल आखिरीन। इमाम अली नकी अल हादी अलैहिस्सलाम के बारे में गो के तारीख़ ने इतना न लिखा, लेकिन मासूम अलैहिस्सलाम के जुल्म की रुदाद आज भी सामर्रा की दीवारों पर मरकूम है जो कि उनके कैद खाने की सूरत में हमारे ऊपर आश्कार है। और मदीने से जुदाई को के मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के लिए बहुत बड़ा रंज व अलम व गम व गुस्सा था, लेकिन मासूमीन अलैहिमुस्सलाम को इस मदीने से जुदाई देने के बावजूद भी अशकिया को आराम ना आया और मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के साथ वो जुल्म रवा रखा गया कि मासूमीन अलैहिमुस्सलाम गो कि हम अपने बशरी तकाज़ों के मुताबिक मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के लिए अल्फाज अदा करते हैं कि एक आम इंसान की रूह भी काँप उठती है, वो तकालीफ़ देने का अहतमाम किया गया। इमाम अली नकी अल हादी अलैहिस्सलाम हमारे वो इमाम हैं जो कि बाकी आइमा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम की तरह से उन्हें भी क़ैद में रखा गया। आप ये बैनुल हरमैन में लाइट्स देख रहे हैं, सुर्ख की गई हैं, मुनासबत यही है कि इमाम अली नकी अल हादी अलैहिस्सलाम की शहादत का दिन है। मासूम अलैहिस्सलाम के लिए जो जुल्म रवा रखे गए उनमें से एक जुल्म जो था, शायर ने बड़े अच्छे अल्फाज के अंदर अपने अल्फाज में बयान किया है, वो तकी हों कि नकी मूसा काजिम या रिज़ा सख्तियाँ कैद की और जहर का प्याला देखा, सख्तियाँ कैद की
और जहर का प्याला देखा। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मौला का जिक्र करने के लिए नुहा खां व सलाम गुजार सैयद सादिक हुसैन नकवी साहब इस्लामाबाद पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम। पीर मौला अली अलैहिस्सलाम मदद। रज़ा रसूल भाई कैसे हैं जनाब? जावेद हसन साहब। मौला अली अलैहिस्सलाम मदद करम है, मौला का एहसान, आपकी दुआएं। बैनुल हरमैन करबलाए मौला यौम गम शहादत इमाम अली नकी अल हादी अलैहिस्सलाम आपकी खिदमत में भी पुरसा पेश करता हूँ। आइए मिलकर मौला की बारगाह में नजराने अकीदत पेश करें। बिस्मिल्लाह कीजिएगा, जिक्र अहले बैत अलैहिस्सलाम का हदिया मौला की बारगाह में पेश कीजिए और मोमिनीन के कुलूब को मुनव्वर की बारगाह फरमाइए। में बैनुल हरमैन में सरकार हजरत इमाम नकी अलैहिस्सलाम के खिदमत में एक अशार, उसके बाद एक नुहा सुनाऊंगा। बैनुल हरमैन में पढ़ने का अशार फासिल हो रहा है। आपके चैनल के तवज्जुह से मेरे लिए बड़ा एजाज है। मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। वाजिल फरजहु। वारिस दीने मुस्तफा, वारिस दीने मुस्तफा, है इब्ने लाफतान की, वारिस दीने मुस्तफा, असल दीनियात है, असल दीनियात है, वाली सामरान की, वारिस दीने मुस्तफा। गुन है खुदा की मर्जियाँ, तेरी गवाही फायकूं। गुन है खुदा की मर्जियाँ, तेरी गवाही फायकूं। तेरे ही सामने बने ये अर्ज और समान की, वारिस दीने मुस्तफा। चंद शेर में नूहे की भी सुनना चाहूंगा, क्योंकि मातमी संगत गुलाम अली अब्बास रहीमर खान और मातमी संगत कारवान अब्बास इस्लामाबाद में मैं नोखानी करता हूँ, तो मेरा दिल करता है कि दो शेर में आपको नोहा के पाक के भी सुना दूं। बिस्मिल्लाह, आपके पास वक्त है? दो क्यों, पूरा नोहा सुनाइए आप। जी जी, बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। शबीर ज़माने को अता कौन करेगा, शबीर ज़माने को अता कौन करेगा। ज़ैनब के सिवा रे खुदा, ज़ैनब के सिवा रे खुदा कौन करेगा। शबीर ज़माने को अता कौन करेगा। दरकार है मजलूम असीरों को रिहाई, दरकार है मजलूम असीरों को रिहाई। ये काम सकीना के सिवा कौन करेगा। ये काम सकीना के सिवा कौन करेगा। और शेर काबिल गौर है। बिस्मिल्लाह। सुनते हैं अली आते हैं मोमिन की लहद में, सुनते हैं अली आते हैं मोमिन
کی لہد میں واہ یہ سن کے بھی جینے کی دعا کون کرے گا واہ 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 یہ سن کے بھی جینے کی اللہ دعا کون کرے گا بھائیوں کے مزارات پہ بی بی نے کہا تھا بھائیوں کے مزارات پہ بی بی نے کہا تھا اب ہم سے الجھنے کی خطا کون کرے گا اب ہم سے الجھنے کی خطا کون کرے گا صدیوں سے اسی سوچ میں گم کر وہ بلا تھی صدیوں سے اسی سوچ میں گم کر وہ بلا تھی ہوں خاک مجھے خاک شفا کون کرے گا ہوں خاک مجھے خاک شفا کون کرے گا زینب کے سوا کار خدا زینب کے سوا کار خدا کون کرے گا شبیر زمانے کو عطا کون کرے گا اللہم صلی اللہ محمد محمد آپ کے پاس 4 منٹ ہیں اگر کچھ اور عنایت فرمانا چاہیں تو جی 4 منٹ ہیں آپ کے پاس بالکل بالکل یہ سمجھ لیں بالکل بالکل پھر تو باعث اعزاز ہے کہ اگر مجھے آپ مزید موقع دے رہے ہیں تو بسم اللہ ایسے بسم اللہ بغض جو تو علی سے کرتا ہے بغض جو تو علی سے کرتا ہے پھر تجھے باپ کا پتہ کیا ہے بغض جو علی سے کرتا ہے اتنا ہے در سمجھ میں آتا ہے اتنا ہے در سمجھ میں آتا ہے ظرف جتنا بھی کوئی رکھتا ہے بغض جو تو علی سے کرتا ہے اور صرف تیرے علی کے صدقے میں صرف تیرے علی کے صدقے میں ہر طرف لا الہ کا چرچا ہے بغض جو علی سے کرتا ہے بن علی جھک رہے ہو کعبے کو بن علی جھک رہے ہو کعبے کو مولوی جی تجھے ہوا
کیا واہ واہ ہے واہ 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 جو تو علی سے کرتا ہے. واہ. سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں، یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. خداوند نے مطالعہ آپ پر رحمتیں برکتیں نازل فرمائے. نیکسٹ ٹائم بھی آپ کی خدمت میں ہے، جب جب موقع ملا مولا کا ذکر کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا، اور امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے. سدا آباد رہے آپ کا گھرانہ، سدا آباد رہیں آپ کی نسلیں ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام زمانے میں عام کرتے رہیں. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خاں و سلام گزار سید صادق حسین نقوی صاحب اسلام آباد پاکستان سے. خداوند مطالعہ پر رحمت برکت نازل فرمائے. سدا آباد رہیں، سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. ہمیشہ آباد رہے آپ کا گھرانہ، ہمیشہ آباد رہیں آپ کی نسل محبت و معرفت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے. حاسدین کے حسد اور مبغضین کے بغض سے محفوظ رہیں، اور اہل بیت علیہ السلام آپ کو دنیا و آخرت میں ترقی عشق اہل بیت علیہ السلام کا ثمر اپنا قرب نصیب فرمائیں. اہل بیت علیہ السلام کے ہاں عزاداری کا دن ہے، اور امام علی النقی الہادی علیہ السلام کی شہادت کی شام ہے. اور یہ وہ شام ہے جس میں امام علی نقی الہادی علیہ السلام کے گھر میں گریہ و بکا ہے. ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں منقبت خاں قاری عباس رضا صاحب منڈی بہاولدین پنجاب پاکستان سے. السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. یا علی مدد. پیر مولا علیہ السلام مدد. کربلائے مولا بین الحرمین میں آپ کی آواز گونج رہی ہے. یوم عزا ہے، یوم عزائے امام علی النقی الہادی علیہ السلام ہے، مولا کی شہادت کا دن ہے. آپ کی خدمت میں بھی تعزیت پیش کرتا ہوں، اور چاہوں گا بین الحرمین میں آپ کی آواز گونج رہی ہے، مولا کی بارگاہ میں ہدیہ عقیدت پیش فرمائیے، اور مومنین و مسلمین کے قلوب کو ذکر اہل بیت علیہ السلام سے منور فرمائیے. بسم اللہ کیجیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم سے آغاز کرنا چاہوں گا. بسم اللہ. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ. میرے قیاد کو نسبت ہوئی مدینے سے، میرے خیال کو نسبت ہوئی مدینے سے، مہک گلاب کی آنے لگی پسینے سے، میرے خیال کو نبی کی آل سے الفت نہیں تو مر جاؤ، نبی کی آل سے
الفت نہیں تو مر جاؤ، تمہارا مرنا ہی بہتر ہے ایسے جینے سے، تمہارا واہ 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 مرنا ہی بہتر واہ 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 ہے ایسے جینے سے۔ سنو وہ آتش دوزخ میں ڈوب جاتا ہے، واہ سنو وہ آتش دوزخ میں ڈوب جاتا ہے، اتار دیں جسے آنے نبی سفینے سے بے شک، واہ واہ اتار، واہ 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 جسے آنے نبی سفینے سے میرے خیال کو واہ۔ آپ کے پاس 4 منٹ ہیں، اگر کچھ اور عنایت فرمانا چاہیں تو۔ جی میں منقبت کے چاند اشعار پیش کروں گا۔ بسم اللہ۔ تو علی کی کرتا ہے ہم سری، تو علی کی کرتا ہے ہم سری، واہ یہ تیرے ضمیر کی بھول ہے، واہ تجھ میں علی کی ولا نہیں، تجھ میں علی کی ولا نہیں، تیری بندگی بھی فضول ہے، تو علی کی کرتا ہے ہم سری، واہ واہ تو علی کرتا ہے سری، واہ اور انتہائی قابل دیر۔ بسم اللہ۔ یہ جو کر رہا ہے تو سختیاں واہ میرے پیار کا ہے یہ امتحان، واہ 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 تجھے تخت پر بھی سکون نہیں، واہ مجھے دار پہ بھی ملی امان، تجھے تخت پر بھی سکون نہیں، مجھے دار پہ بھی ملی امان، میں ادھو کیوں نہ کہوں، میں ادھو کیوں نہ دوں کہوں، میری زندگی کا اصول ہے، واہ میں مروں تو لب پہ ہو یا علی، میں مروں تو لب پہ ہو یا علی، مجھے ایسا مرنا قبول
ہے تو علی کہتا ہے ہم سری کہتا ہے سری. ابھی آخری کلام ہے اس کے چند اشعار پیش کروں گا. بسم اللہ. فکر و صرف علی ہے یا علی کے بیٹے اب لگن صرف علی ہے یا علی کے بیٹے. اور بہت خوبصورت شعر. بسم اللہ. کہ بت بنانے میں تو شامل تھے قبیلے سب کے بت بنانے تو شامل تھے قبیلے سب کے بت علی ہے یا علی کے بیٹے بت شریف علی ہے علی کے بیٹے. روایات میں دیکھو تو ولیوں بھی ہیں آیتاً شریف علی ہے یا علی کے بیٹے. ماشاءاللہ. صدا آباد رہے. صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں خداوند متعال آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے. صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام کو زمانے میں عام کرتے رہیں. اہل بیت علیہ السلام آپ پر رحمت برکت نازل فرمائے. بہت پیارے انداز میں مولا کی بارگاہ میں حسن عقیدت کو پیش فرمایا. دعا گو ہوں یہ ذکر آپ کی نسلوں میں جاری و ساری رہے. صدا آباد رہے آپ کا گھرانہ. صدا آباد رہیں آپ کی نسلیں ذکر و معرفت و محبت و عشق اہل بیت علیہ السلام سے. جب موقع ملا دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا. امیدوار رہوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے. صدا آباد رہیں. یہ تھے ہمارے ساتھ منقبت خاں قارب عباس رضا صاحب منڈی بہاولدین پنجاب پاکستان سے. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. صدا آباد رہیں. صدا ذکر اہل بیت علیہ السلام فرماتے رہیں. یوٹیوب پر ہمارے ساتھ موجود رہے. سید اعتزاز صاحب ماشاءاللہ لکھا. پھر سید فیض الحسن صاحب نے ایک صفر لکھ کر بھیجا ہے. بہرحال مجھے مفہوم سمجھ نہیں ہو سکا کیا لکھنا چاہ رہے تھے. اور سید اعتزاز صاحب نے جزاک اللہ صادق بھائی مولا آپ کی عبادت قبول فرمائے. آمین. مولا آپ کی بھی عبادت قبول فرمائے. پھر لکھا علی حق بے شک مولا آپ کو بھی سلامت رکھے. اور پھر اس کے ساتھ فیس بک کے اوپر جو ہمارے ساتھ دوستان موجود رہے زین عباس صاحب نے گریے کی ایموجی بنا کر بھیجی. مولا آپ کے اس گریے کو قبول فرمائے. نزاکت لغاری صاحب نے لکھا مظلوم امام حسین علیہ السلام لبیک حسین مظلوم کربلا علیہ السلام مظلوم بی بی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ امام علی نقی مظلوم ہے. مولا آپ کی عزاداری کو قبول فرمائے. عارف نقوی صاحب نے شونا سائم صاحب نے صادق سید صاحب نے اور اسی طریقے سے سیدہ فاخرہ صاحبہ نے اور زین عباس صاحب نے یہ میسیجز بھیجے ہیں. وقت پروگرام کا انتہا تک پہنچ رہا ہے. اور اسی طرح سید صادق صاحب نے شوکت علی کیریو صاحب نے اور سیدہ فاخرہ صاحبہ نے ان سب نے میسیجز لکھے. وقت آخر ہو گیا ہے میسیج پورے نہ پڑھ سکا لیکن سب کی دعاؤں کے لیے سب کی جانب سے مولا کی بارگاہ میں اللہم عجل ولیک الفرج.